बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बहुत ही ख़ास चीज़ नुस्ख़ा बताने लगा हूँ जो कि मर्दों, औरतों, बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद चीज़ है। एक ही चीज़ है और आम घरेलू चीज़ है, आम घरों में इस्तेमाल की जाती है, आम लोग इस्तेमाल करते हैं और मज़ेदार भी है और फ़ायदेमंद भी है। चीज़ क्या है? चीज़ है बादाम, मीठे बादाम। बादामों की दो किस्में होती हैं, एक कड़वे होते हैं, एक मीठे होते हैं। मैं मीठे बादामों के बारे में बताने वाला हूँ। ये एक मशहूर मेवा है जो कि हर बंदा जानता है और हर घर में तकरीबन होते हैं। तो ये मगज़ बाहर से सुर्खी माइल और दालचीनी की रंगत का और अंदर से बिल्कुल सफ़ेद मगज़ होता है। इसका हल्का शीरी और खुश जायका होता है। ये ज़्यादातर अफ़गानिस्तान, ईरान, कश्मीर, पाकिस्तान में कलील मकदार में पैदा होते हैं। कोयटा के एरिया में, पहाड़ी एरिया में, ठंडे एरिया में ये आम पैदा होते हैं। इसका दरख्त होता है और दरख्तों पे ये लगते हैं। इसके ऊपर एक खोल होता है जो कि उतरने पर या उतार देने पर अंदर से बादाम निकलता है। तो ये गुद्दी असाबी, इसका मजाज होता है गुद्दी असाबी, यानी असाबी गुद्दी होता है। यानी ये असाब को तरी देता है और गदूद को ये खुश्की देता है और तरी के साथ साथ ये दिमाग को, पट्ठों को तरी देता है, जिस ताकत देता है और कमज़ोरी जो होती है इंसान के अंदर, पट्ठों की कमज़ोरी वो ख़त्म करता है। तिब्बी लिहाज से इसको तकरीबन ज़्यादातर नुस्ख़ों में इस्तेमाल किया जाता है, जो कि दिमाग के अंदर फरबा, इंसानी जिस्म कमज़ोरी के लिए, हड्डियों की कमज़ोरी के लिए, पट्ठों की कमज़ोरी के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। यानी तर गर्म के बाद तर सर्द, दूसरे लफ्ज़ों में असाबी गुद्दी के बाद असाबी इज़लाती। इसलिए नबातात सफ़ेद को बादाम शीरी का मसला तो तस्लीम किया ही जाता है, लेकिन इसके साथ साथ इसको इंसानी ताकत, इंसानी हड्डियों, गर्मी, सर्दी के लिए भी अच्छे हैं। सर्दियों में भी इस्तेमाल किए जाते हैं और बच्चों को भी इस्तेमाल करवाया जाता है। तो बादाम का नेमुल बदल चलगोज़ा भी है। चलगोज़े के बीज निकाल के वो इस्तेमाल किए जाएँ तो उसकी जगह, बादामों की जगह पे वो भी नेमुल बदल है इसका। तो इसके अफ़ाल व असरात जो है वो मुहर्रिक दिमाग, असाब, मुअल्लल जिगर, गुद और मस्कन कलब व अज़लात है। मलयन है और मौलद रतूबत है, यानी रतूबत पैदा करता है और मखरज सफ़रा है, यानी सफ़रा को, गर्मी को ये दूर करता है, तो तमाम असाबी गुद्दी अदविया में आला मकाम रखता है। चूँकि दवाए ग़ज़ाई है, इसलिए असाबी ग़ज़ाओं को ज़रूरत के वक़्त इस्तेमाल किया जा सकता है, ख़ुसूसन उस वक़्त जब मरीज़ ज़्यादा वज़न में ख़ुराक ना खा सकता हो। आला दर्जे का मलयन शिकम और कसीर ग़ज़ा है, यानी ये ग़ज़ा के तौर पे भी इस्तेमाल किया जा सकता है। जो मरीज़ खाना ना खा सकता हो, उसको इसकी ग़ज़ा बनाकर भी दी जा सकती है। चूँकि मुहर्रिक दिमाग और असाब है, इसलिए मकवी मरतब दिमाग है जो हर दिमाग को क़ुव्वत की हिफाज़त करता है। क्योंकि मौलद रतूबत है, इसलिए बदन को फरबा करता है, यानी कमज़ोर जिस्म वाले, कमज़ोर बदन वालों के लिए ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, जिसकी तक़वियत दिमाग के लिए हर सर पर मालिश करते हैं। इन दिमाग को ताकत देने के लिए सर पर मालिश भी, इसके रोगन की मालिश भी की जाती है और बालों के लिए, दिमाग के लिए ये बहुत अच्छी चीज़ है। हर किस्म की जलन और जलनदार खांसी, खुशक खांसी, गले की खुश्की को चंद मिनटों में दूर करता है, ख़ुसूसन उस वक़्त जब इस की सूरत में इस्तेमाल, यानी उसकी लौक, यानी उसको बारीक पीस कर उसकी चमची के साथ, यानी वो बारीक पीसा हुआ हो, तो उसको इस्तेमाल किया जाए
تو اس سے یہ جلندر کھانسی، سینے کی جلن، خشک کھانسی، گلے کی خشکی، اس کے لیے یہ بہت اچھی چیز ہے۔ اور یہ مولد بلغم ہے، یعنی بلغم پیدا کرتا ہے، اور مخرج صفرا ہے، یعنی گرمی جو صفرا گدودی جگر کا پرابلم ہے، اس کو تیز جگر چل رہا ہو تو اعصاب کمزور ہو، پٹھے کمزور ہوں، تو اس کے لیے یہ طاقت دیتا ہے اور صفرا کو ختم کرتا ہے، صفرا کو کمزور کرتا ہے، صفرا جو ہے اس کو خارج کرتا ہے۔ اس طرح صفرا کی زیادتی سے ہونے والی علامات کو دور کر دیتا ہے۔ اس کا یہ اعلیٰ کرشمہ ہے۔ مثانہ کی جلن، سوزش کے زخم اور ہر قسم کے پیچس میں اس کا روغن بے حد مفید ہے۔ اور ایک خاص بات جو کہ عورتوں کے لیے ہے، وہ بہت ہی اچھی بات ہے، اس کے جو فائدہ بتانے والا ہوں وہ غور سے سنیے، وہ بہنیں جن کو اس چیز کی ضرورت ہے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ حاملہ عورت کی ابتدائی 5 ماہ کی تحریک جو ہے عضلاتی رہتی ہے، اس کے بعد 7 ماہ تک گدی تحریک رہتی ہے، اور 7 ماہ سے 9 ماہ تک اعصابی تحریک رہتی ہے۔ چونکہ 7 ماہ سے پہلے خشکی اور گرمی کی کثرت ہوتی ہے، اگر یہی کیفیت قائم رہے تو بچے کی پیدائش میں رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے، جس سے رزلٹ کیا نکلتا ہے کہ آپریشن کرنا پڑتا ہے۔ اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ عورت کے اندر گرمی خشکی ہوتی ہے، عضلاتی اس کی ہوتی ہے کیفیت، اور اس کے اندر نرمی نہیں آتی، اس چیز کی چکنائی کی کمی آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے اس کو آپریشن تک جانا پڑتا ہے۔ تو اگر یہی کیفیت سہولت کے لیے رطوبت کی کثرت اعصابی قوت کا ہونا ضروری ہے، لہذا چونکہ بادام شیری کا روغن مولد رطوبت، مکوی اعصاب اور ملین شکم ہے، اس لیے اگر حاملہ عورت 7ویں مہینے سے بقدرے 6 ماشا روزانہ سوتے وقت پینا شروع کر دے تو بچے کی پیدائش میں سہولت ہو جاتی ہے۔ ہر قسم کی تکلیف اس سے دور ہو جاتی ہے۔ انہی افعال کی وجہ سے روغن بادام درد گردہ کے مریض کو بھی پلایا جاتا ہے، کیونکہ اس کے استعمال سے رطوبت پیدا ہو کر جالبین میں پھسلن پیدا ہو جاتی ہے، جس سے سنگریزہ پھسل کر مثانہ میں آ جاتا ہے، یعنی پتھریاں جو ہیں وہ بھی ڈھل جاتی ہیں، ڈھل کر مثانہ میں آ جاتی ہیں یا معدہ میں چلی جاتی ہیں، جو کہ پیشاب کے راستے باہر نکل جاتی ہیں، یعنی انسان کے اندر چکنائی پیدا ہو جاتی ہے، اور اس کی انتڑیوں میں چکنائی پیدا ہو جاتی ہے، اور پتھریاں جو اپنی جگہ سے ہل کر آگے چلی جاتی ہیں اور پیشاب کے ساتھ باہر نکل جاتی ہیں۔ اس طرح بادام کے اوپر والا جو چھلکا ہوتا ہے، موٹا چھلکا جو ہوتا ہے، اس کو اگر جلا کر پیس لیا جائے تو وہ دانتوں کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، دانتوں کو مضبوط کرتا ہے۔ اس کا زیادہ تر منجنوں میں یہ چیز استعمال ہوتی ہے۔ اگر آپ خود تیار کرنا چاہتے ہیں تو اس میں منجن بھی استعمال بنا سکتے ہیں، یعنی اس کا چھلکا جو اس کو جلا لیں، جلا کر اس میں تھوڑی سی پھٹکڑی ڈال لیں، پھٹکڑی ڈال کر آپ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ دانت جو ہیں وہ بھی آپ کے سفید ہو جائیں گے اور صاف ہو جائیں گے اور مضبوط بھی ہو جائیں گے۔ بادام روغن کو اگر اس سر پہ مالش کے طور پہ استعمال کیا جائے، دماغ کو یہ مضبوط کرتا ہے اور نظر کو تیز کرتا ہے، کیونکہ یہ مفرح قلب ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کا شربت تیار کیا جاتا ہے، یعنی دل کو سکون دیتا ہے، دل میں تیزی ہو، دھڑکن تیز ہو تو اس کے لیے یہ بہت اچھی چیز ہے۔ اور سر میں اگر اس کا روغن لگایا جائے تو خشکی، جلن، بے چینی، اختلاج قلب اور گرمی کو تسکین دیتا ہے۔ تو مغز بادام اور اس کے روغن سے کئی قسم کے مرکبات تیار کیے جاتے ہیں، تو آپ اس کا تو لوک بادام، یعنی آپ اس کا اگر نسخہ بنانا چاہیں تو آپ لکھ لیں، بتانے والا ہوں۔ مغز بادام 5 تولہ، مغز کدو 5 تولہ، خشکاس 5 تولہ، سمنہ عربی 5 تولہ، شربت گاؤ زبان یا ملٹھی حسب ضرورت ملا کر لوگ تیار کر لیں، یعنی ملٹھی جو ہے وہ بھی آپ 2 تولے لے لیں،
یہ چیزیں لے کر آپ ان تمام چیزوں کو بریک کر لیں. بریک کر کے آپ صبح خالی پیٹ 1 چمچی لیں. انشاءاللہ اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اب اجازت دیں, کافی لمبا ہو گیا ہے نسخہ, کافی لمبا ہو گیا ہے. بہرحال اب اجازت دیں. سبسکرائب, لائک اور کمنٹس ضرور دیں. باقی ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم.